هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم جناب نذیر بھٹا صاحب اور انہوں نے تمام دوستوں کا میں بھرپور شکریہ ادا کرنا اور خصوصا پی ٹی آئی کے نوجوانوں کا بھرپور شکریہ ادا کرنا سرکار انبیاء دے فضل نال اگر اللہ پاک کامیاب کرے سی تا امانت اور دیانت دے مطابق تمام دوستاں نال کیتا ہویا اور جماعت دا وعدہ پورا کرے سو انشاءاللہ راجہ سلام زندہ باد زندہ باد زندہ باد ساری حکومت سادی ہے سادی ہر کئی نال گال تھی گئی ہے جناب سادی نگر کیوں بندے چلاو نا سادی سی آر بی سی کنال
ਪਾਰਟੀ ਵਾਲੇ ਕਨੇ ਬੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਚਲੋ ਅਸਾਂ ਤਾਂ 2 ਸਾਲ ਕਨੇ ਅਸੈਂਬਲੀਆ ਕਨੇ ਮੇਰੇ ਅਸਤੀਫੇ ਦੇ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋਵੇ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਹਲਵੇ ਮਾਂਡੇ ਖਾਦੀ ਬੈਠੇ ਹੋ ਆਵਾਮ ਹਿਸਾਬ ਗਿਣਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਗਿਣਸੀ کہ پاکستان دے وچ ڈالر 350 تے کیوں گیا ڈالر تے کنے شیئر کرن والی حکومت عوام دا منڈیٹ کئی بنیاد تے گن سکدی ہے ہاں اگر تو فیصلہ مسلط کیتا ویسے تو اودی حفاظت عوام کرے سی عوام کو کمزور سمجھ والا لے احمد بھی جنت وچ موجود ہے اٹھو نکلن اور دیکھن کہ لوگ اپنا فیصلہ کریں دے پے میں اپنے مخالفین کو دعوے نال دا او ہی کاٹھی ہو جے کر کے دکھا دو میں تواری بڑی مہربانی بہت شکریہ میرے کول الفاظ کوئی نہیں میں شکریہ ادا کراں ایک گزارش تنال کہ انتخاب نشان چمچا اے آدم چمچ میں آدھا چمچا اسا اپنی زبان چاہتے ہیں سرے کیچ کیسے دینے ہیں چمچا سارا انتخاب نشان چمچا ہے اور تحریک انصاف دے نوجوانا نے اور تو اسے پیلا نے ان کو فخر دا نشان بڑھے انشاءاللہ انتخاب نشان گھڑیال صوبائی اسمبلی تے مہربانی کرے سو بھرپور سپورٹ کرے سو انشاءاللہ اور آنے والے وقت وچ رل کے توسے ضلع دی تعمیر و ترقی کرے سو انشاءاللہ شکریہ